چیئرمین جموں کشمیر ایم پی ایس امپلائی یونائٹڈ فرنٹ گلزار احمد چوپان، آپ صاحب کی وسادت سے گورنر انتظامیہ کو باخبر کرنا چاہتا ہوں کہ پرانی پینشن کے حوالے سے آج سری نگر میں جو یہ میٹنگ طلب آل ڈسٹرکٹ پینشنز کی طلب کی گئی تھی، اس کا یہی اور مدعا اور مقصد ہے کہ ہم گورنر صاحب کو باور کرنا چاہتے ہیں کہ وہ مرکز کو لکھیں کہ این پی ایس امپلائیز کو پرانی پینشن ملایا جائے، کیونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ 1 جنوری 2010 سے ریاست جموں و کشمیر میں نیو پینشن سکیم لاگو کی گئی ہیں، تو آل ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹس کی طرف سے ریاست انتظامیہ کو یہی استدعا ہے، یہی گزارش ہیں کہ ہمیں پرانی پینشن ملایا جائے، کیونکہ ہم 33 سال یا 40 سال اپنی جوانی گورنمنٹ کو پیش رکھتے ہیں، تو وہ اسی لیے تھی کہ کل آنے والا جو ہے وہ ہماری بڑھاپے میں ہمیں پینشن جو سہارا تھا وہ چھین لیا گیا ہے، تو ہماری یہی گزارش رہے گی گورنر صاحب سے کہ وہ برائے مہربانی کر کے مرکزی سرکار کو لکھیں کہ یہاں پہ این پی ایس پالیسی کو ریووک کر کے یہاں پہ پھر سے او پی ایس بحال کیا جائے۔ ملازمین کی بات کریں گے تو پورے جے اینڈ کے میں قریباً 2 لاکھ امپلائیز ہیں جو اس این پی ایس کے شکنجے میں پھنس گئے ہیں، تو ہماری یہی امید ہے، اس وقت گورنر صاحب بہت اچھے کام کر رہے ہیں لیکن ہماری یہی امید ہے کہ گورنر صاحب اس ہماری دھیرین مانگ کو مد نظر رکھتے ہوئے مرکز کو لکھیں گے اور ہمارے جو صحیح ڈیمانڈ ہے، بہترین ڈیمانڈ ہے، وہ مرکز کو لکھیں گے۔